देश प्रदेश टीवी चैनल के पाकिस्तान और दुनिया भर में बैठे नाजरीन, आपको राजा सुल्तान महमूद चौहान, इरफान राजा और फुरकान हसन राजा का सलाम। नाजरीन, आज मेरे पास जो शख्सियत हैं, गुलियाना पीरपलाई रोड पर मशहूर व मारूफ गांव ससुराल से इनका ताल्लुक़ है। असद अली मिर्ज़ा साहब मारूफ कारोबारी और समाजी शख्सियत है। बड़े हमारे देरीना दोस्त हैं, बड़े मिलनसार, खुश अखलाक, मोहब्बत और प्यार करने वाले हमारे दोस्त हैं। और मैं चूँकि सोशल मीडिया के अलावा सोशल वर्कर भी हूँ और सोशल वर्कर्स का कुछ किसी न किसी हवाले से कुछ इल्म होता रहता है, तो मेरे इल्म में आया था कि ये जो है अपने गांव में समाजी खिदमात के हवाले से इनका एक बड़ा कंट्रीब्यूशन है। तो मैंने इन्हें रिक्वेस्ट की कि मिर्ज़ा साहब आप टाइम दें कि आप जो है समाज के हवाले से, अपने लिए तो हर बंदा ज़िंदा रह लेता है, दूसरों के लिए ज़िंदा रहने वाले लोग बड़े अजीम लोग होते हैं जो अपना वक्त भी देते हैं, अपना सरमाया भी देते हैं, अपनी एनर्जी भी देते हैं। जो टाइम अपने बच्चों को देने वाला होता है वो समाज को दे देते हैं। ऐसे लोग सल्यूट के काबिल होते हैं। तो मिर्ज़ा साहब जो है, मुझे गायबाना तौर पर मालूम हुआ कि ये खामोश किस्म के एक समाजी वर्कर हैं और बहुत बड़े वर्कर हैं। तो मैंने इन्हें रिक्वेस्ट की कि आप तशरीफ़ लाएँ, तो इन्होंने मुझे टाइम दिया। मिर्ज़ा साहब बहुत शुक्रिया, आपने मुझे वक्त दिया। तो वेलकम मैं आपको अपनी टीम की तरफ से और मेरे जितने भी सामीन हैं, नाज़रीन हैं पूरी दुनिया में, उनकी जानिब से भी मैं आपको वेलकम कहता हूँ। आप ज़रिया माश तो ज़ाहिर है बंदे को कुछ ना कुछ करना ही होता है, प्रॉपर्टी के बिज़नेस से वाबस्ता है और समाज के साथ भी वाबस्ता है। तो मुझे ये बताएं कि आपका गांव जो है वो गुलियाना और दौलताला रोड के ऊपर है और बड़ा मारूफ गांव है और उस गांव में बड़ी मारूफ शख्सियात गुजरी हैं और अब भी मौजूद हैं। और बस वो शख्सियात हैं, अपनी अपनी ज़िंदगियों में उनके एक दायरे के अंदर बंद हैं, लेकिन आप दायरे से थोड़ा सा बाहर भी निकल गए। तो आप गुज़िश्ता कितने बरसों से ये जो समाजी खिदमात हैं आपकी आवाम के लिए, मखलूक खुदा के लिए, जो आप अपना वक्त, अपना सरमाया, अपनी सोचें सर्फ करते हैं, ये कितना टाइम हुआ और ये आप इंस्पायर किस तरह हुए ये इस काम के लिए? जी यस, औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच जनाब राजा सुल्तान साहब, राजा फुरकान एंड राजा इरफान, जो हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं, इज़ एक्सलेंसी। आई अप्रिशिएट फॉर योर काइंड स्ट्रगल्स। रियली मुझे यहाँ पर आकर मुझे ऐसा फील हो रहा है कि एक अच्छी प्लेस पर, अच्छे लोगों में, मिलनसार में, जो आसानियाँ तकसीम करने वाले हैं, उनमें मैं बैठा हूँ। क्योंकि बहुत सारे लोग अगर मदु करते भी हैं या जाते भी हैं किसी अदारे में या किसी सर्विस के हवाले से, तो जो काम आप लोग कर रहे हैं ना जी, हकीकत है पूरी दुनिया आपको देख रही है। हम इसके लिए बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं। और ठीक है, हम एजुकेटेड मैच्योर लोग तो इसको अप्रिशिएट करते ही हैं, लेकिन मेरा कुछ गेटअप रहता है ऑन ग्राउंड, जो दिहाड़ीदार लोग हैं, रक्शे वाले लोग हैं या कुछ और जो समाजी कारकुन हैं, जो ये चीज़ें फेसबुक पर, मीडिया पर आपको वॉच कर रहे हैं, वहाँ पर मुझे बड़ी इस चीज़ की हाइलाइट्स मिलती है। तो एनीवे आते हैं अपने ओरिजिनल काम की तरफ। मेरा गांव ससुराल है, दौलताला रोड पीर गुजर खान गलियाना मोड़ से तकरीबन 10 किलोमीटर दूर के वाक़े पर है। गांव ससुराल एक कदीम गांव है। यहाँ पर की आबादी सारे मुग़ल हज़रात रहते हैं और अहम शख्सियत जैसे आपने ज़िक्र किया, बिल्कुल 1964 से भी, जब हमारे पहले चेयरमैन मेरे अंकल थे मिर्ज़ा शेर अली, यूनिक कौंसल कनेक्ट खलील के वो बने थे, तो उस वक्त से लेकर आज तक हमारे गांव सम नुमाइंदगी में रहते हैं, काम काज के हवाले से भी और डिफरेंट प्लेसेस के हवाले से भी। बाकी ये जो मेरा काम था जी समाजी हवाले से, ये मैं इंस्पायर ज़रूर हुआ हूँ। पहली तो बात है जी कि अल्लाह पाक की नवाजिश है, हमारे सामने जो रोल मॉडल हैं या हमारे सामने जो रहमत लिल आलमीन हैं, कायनात के वारिस हैं, जी वजह तख्लीक़े कायनात हैं, वो सबसे बड़े हमारे लिए रोल मॉडल है माशाअल्लाह। उनके देखें जी, हम जो कायनात जो चल रही है, वजह तख्लीक़े कायनात है, आप हैं या आपकी औलाद है। उसके बाद हम लोग जितने बैठे हैं गुनहगार लोग हैं,
اپنا اپنا شیئر کرتے ہیں، اپنا اپنا میں آپ کی قطع کلامی کر رہا ہوں، آپ نے تھوڑا سا مذہبی ٹچ دے دیا ہے جی تو خدا کا جو تصور خدائی ہے ہاں جی ہاں جی میرے ناقص علم کے مطابق صرف 2 حصوں میں تقسیم ہے ٹوٹل. ہے صحیح ہے. خدا کا جو تصور خدائی ہے وہ 2 حصوں میں تقسیم ہے، ایک ہے حقوق اللہ اور دوسرا حقوق العباد. تیسری کوئی بات نہیں کسی بھی بات. اور جو حقوق العباد ہیں یا حقوق اللہ ہے وہ ہمارے نبی آخر الزمان میں بتایا کہ یہ حقوق اللہ ہے اور یہ حقوق العباد ہے. بہترین قوم بنا کر کے تو پھر بہترین انسان بھی بن جاتا ہے، بہترین مسلمان بندہ بن جاتا ہے. پھر جو بندہ ان چیزوں کو فالو کرنے والا ہو تو وہ سوشل ورکر خود بخود ہو جاتا ہے. ہاں جی وہ غیبی اصول ہیں جی رائے صاحب کے آپ سے لڑائی میں رہیں، اچھائی کریں، بہتری کی طرف جائیں، تو اس اچھائی بہتری میں خود بخود ایک اچھائی آپ کو ملے گی، دستک دے گی آپ کو آگے کسی حوالے سے آپ کے اندر ایک زندگی کا سکون ملے گا، میسر آئے گا. تو باقی سر موضوع سسرال میں الحمدللہ ہمارے بہت ہائی ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، سماجی بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ رینکنگ بھی ہیں. ہمارے ہاں سب سے پہلے جو تقریباً 5 سال کی بات ہے کہ ایک اوپن جگہ تھی جو میرے ذہن میں خیال آیا کہ یہاں پر ایک بڑی جنازہ گاہ ہونی چاہیے تھی. میں نے ایک آئیڈیا دیا ٹھیکیدار اعجاز صاحب، ان کے لیٹر بھی میرے پاس موجود ہیں سب کے، جہاں جہاں ہمارا یہ ڈونیشنیں ہوتی رہی ہیں وہ ادارے عملے لکھتے ہیں، رسیدیں دیتے ہیں، وتھ پروف بات کریں گے، کسی کی دل آزاری تو نہیں ہے. یہ صرف ہمارا آنے کا مطلب ہے کہ اویئرنیس ہے. جس طرح آپ نے اسٹارٹنگ میں کہا تھا کہ ہم ایسے لوگوں کو فرنٹ پر اس لیے لا رہے ہیں تاکہ تھوڑی سی اویئرنیس ہو، اچھائی کی طرف جانا چاہیے، بلائی کی طرف جانا چاہیے، کسی کے لیے بہتری سوچنی چاہیے، جو ہمارا دین بھی یہی سبق دیتا ہے. تو میں نے ٹھیکیدار اعجاز صاحب کو بلایا، میں نے کہا یار یہاں پر ہم جنازہ گاہ اگر اسٹارٹ کریں تو کیا اس کا سین ہے. وہ کہتا ہے یہ تو بڑا پروجیکٹ ہے جی. میں نے کہا یار قطرہ قطرے تیرے بنتا ہے، میں تو اسٹارٹ کرتے ہیں، باقی دیکھتے ہیں اللہ کی طرف سے. خیر ان کو میں نے 2 لاکھ روپیہ دیا کہ یہاں سے جنازہ گاہ اسٹارٹ کریں. وہ مسلح سا ہوتا ہے جو بنایا. اس کے بعد ہمارے اشتیاق چشتی صاحب فوت ہو گئے، کزنوں نے مسجدوں میں اعلان وغیرہ کرائے کہ چلیں جی آپ کام اسٹارٹ کریں. پھر مرزا سلامت صاحب اس دنیا سے رحمت فرما گئے، اللہ پاک ان کو جنت میں جگہ دے. میرے برادری کے بندے تھے، انہوں نے 3 ملین سے ابو آلموسٹ گرانٹ دی ہے. برگیڈیئر رجا منظور صاحب، اس طرح دیگر حضرات آتے رہے. وہاں کے جو منتظمین تھے، صوبیدار آزاد صاحب تھے، یونس شاد، انہوں نے بڑی کنٹریبیوشنز کی ہے، بڑی ہارڈ ورک کیا ہے. تو جنازہ گاہ الحمدللہ تعمیر ہو گیا ہے، جو مرضی جنازہ گاہ کلایا گیا ہے، کسی کی ایسے نیم پلیٹ وغیرہ نہیں ہے. تو ایک اچھا کام یہ ہو گیا تھا. اس کے بعد ہمارے ہاں آتا ہے سر کے ایجوکیشن کے حساب سے آگے ہمارے بوائز ہائی اسکولس ہیں. ایڈم اشرف بشارت صاحب وہ بھی فوت ہو گئے ہیں، اللہ پاک ان کو بھی درجات بلند کریں. انہوں نے مجھے کال کی تھی کہ ہم بچوں کے لیے کچھ ڈونیشن کرنا چاہتے ہیں یا کمرے بنانا چاہتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ کنٹریبیوشنز کریں. تو ہم سے جتنا ہو سکا ہم نے وہ بھی سیٹ اپ کیا ہے. گرلس کا آپ کا بوائز کا اسکول تو روڈ کے اوپر ہے جی، روڈ کے اوپر. دیکھا گرلس کا جی گرلس ہائی اسکول بالکل ساتھ ہی ہے رائٹ کی طرف. اچھا. تو وہاں کی مسز صاحبہ تھی جو میرے محترم جناب پرنسپل راجہ ضیاء الرحمان صاحب ہیں. جی جی آپ تو جانتے کہ ستارہ کے محتاج نہیں ہیں. ان کی بیٹی تھی وہاں انچارج، تو انہوں نے اپروچ کیا تو بلڈنگ وغیرہ کے حوالے سے یا کچھ بچیوں جو ڈیزرونگ تھی، میری بیٹی ایمان فاطمہ بھی وہاں پڑھتی تھی، تو اس حساب سے ہم نے سوچا کہ چلیں یہ ڈونیشن وغیرہ نا وہاں پر بھی شیئر کرتے ہیں. تو انہوں نے بھی ہمیں الحمدللہ اپریشیٹ کیا ہے اس معاملات میں. اسکول میں کچھ آپ نے کمرے شمرے؟ ہاں جی وہ ہم نے شیئرنگ کی ہے، کنٹریبیوشنز کیا تھا. باقی وہ انہوں نے خود بلڈنگ تعمیر کی ہیں، کچھ اداروں نے کرائی ہیں، کچھ ڈی سی صاحب نے کرائی ہیں، مل جل کے سارے گورنمنٹ کے اور پبلک کے مل. ہاں جی جوائنٹ وینچر ہے. جوائنٹ ایڈونچرز ہے. یہ اپ گریڈ کرایا تھا ابرار مرزا نے اس وقت. تو باقی جو فرنٹ پر جتنے رہتے تھے چھوٹے موٹے کمرے وغیرہ یا کچھ چھوٹے موٹے ڈونیشن کام رہتے تھے، جو گاؤں کے لوگوں کی کمیٹی، جس طرح ہماری فیملی بھی کمیٹی کی ممبر تھی، تو اس حوالے سے ہم لوگوں نے کنٹریبیوشنز کی ہے وہاں پر. صحیح ہے جی. تو آپ کے جو اسکول ہیں وہاں پر ظاہر آبادی اتنی زیادہ ہے اور سراؤنڈنگ میں بھی کافی آبادیاں ہیں. ہاں جی. تو کیا آپ محسوس کرتے ہیں وہاں پر کوئی کالج گرلس کا؟ سر ایسا ہی ہے، میں نے برگیڈیئر راجہ امیر افسر صاحب سے ریکویسٹ کی تھی، چونکہ میں نے ان کو 2 بلڈنگ بنا کے دی ہیں چک راجگان میں عالمگیر کے نام سے. ٹھیک ہے. کوالٹی آف ایجوکیشن تو پتہ ہے ان کی بہت فیمس ہے، بڑے مشہور ہیں، بورڈ میں ان کا ٹاپ پر 98% رزلٹ آ رہا ہے. راجہ امیر افسر صاحب نے بڑا ایک نام ان کا بڑا کام کیا علاقے کے لیے. تو میں نے ان کو کہا تھا گرلس کالج نہیں ہے بیسیکلی بچیوں کے لیے، چونکہ گجر خان بہت لوڈ آ جاتا ہے. تو اس سین میں ابھی ہمیں جو اب نیوز مل رہی ہیں، کیونکہ میں سب سے پہلے تو ایک خوشی کی اظہار یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے علاقے میں جو ڈی جی اس وقت ہیں ISI کے ندیم صاحب، جنرل ندیم طاہر انجم صاحب، ندیم انجم صاحب، ان کی بہت بڑی کنٹریبیوشنز ہیں. اسپیشل جو توتالا روڈ ہے یہاں سے پیر پلائی تک، اور بہت بڑا پروجیکٹ ہے. پلس کونتریلا جو ہمارے ملکہ آبادی کے ساتھ ہی گاؤں ہیں، وہاں پر انہوں نے بچوں کے لیے اسٹیڈیم، ہاسپٹلس 50 بیڈس کا. وہ آپ کی میں قطع کلامی کر رہا ہوں. جی جی.
ڈی جی صاحب آئے ہیں, لوگوں نے بڑا خوشی کا اظہار کیا. جی اور پھر وہ خاموش, وہ تو سولجر ہے نا, جی سولجر, وہ تقریریں کرنے والے تو نہیں ہیں, تو انہوں نے خاموشی سے اپنا کام کر دیا ہے. تو شرقی گجر خان کے لوگ جو ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ میاں ہمارے یہاں بھی کوئی جنرل پیدا کر دے تاکہ ہماری محرومیاں بھی ختم ہو. تو جنرل صاحب کو اللہ تعالیٰ ان کو عزت دے, مزید عزت دے, صحت دے, زندگی دے اور خوشیاں دے. ہماری تمام پورے علاقے کی پوری تحصیل قابل تحسین بات ہے جی. ہی ڈیزرو, ہی از اے گریٹ پرسنس, اسپیشلی ہی نائس کنٹریبیوشنس چل رہی ہے ان کی کونتریلا کے اندر. دیکھیں کونتریلا سروائیو نہیں کرے گا, علاقے کی تمام آبادی اس کے اندر آتی ہے ڈیفینیٹ. ٹھیک ہے جی. جس اس میں سنا ہے کہ اسپورٹس کمپلیکس بھی بن رہا ہے. جس قوم کا وقت ضائع ہو نا یہ روڈوں پر راستے پر نہ ہو تو قوم کیا ترقی کرے گی؟ ایک کامن سینس کی بات ہے. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں انہوں نے بڑی کنٹریبیوشنس کی ہے. اس کے بعد ہم لوگ گڈ وشز دیتے ہیں سیر شمشاد مرزا ملیال مغلاں کے, جو کہ آپ کے بھی فیملی کلوز ہیں, وہ ہمارے بھی فیملی ممبر کے حوالے سے میں ان کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں, مبارکباد دیتا ہوں. جوائنٹ چیف آف آرمی اسٹاف ہیں وہ. تو یہ کنٹریبیوشنز ہے سر جو ہمارے علاقے میں ہے, جو چل رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر میں ایک پولیٹکس کے حوالے سے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں, بڑی جو امپارٹنٹس ہے جو گجر خان, چونکہ اچھا میں وہ پالیٹکس کی بات آ گئی, آپ تو چونکہ سماج کے بندے ہیں نا. جی. اب میں بھی اسی علاقے کا بندہ ہوں. اب آپ کے جو موڑا نوری ہے, یہ سمجھ لیں کہ وہ اسٹون تھروئنگ, پتھر پھینکے تو ان کے گاؤں میں چلا جاتا ہے. وہ سدا بار آپ کے MP رہے, MNA رہے. پھر اس کے بعد مرزا عبدالرزاق مرزا صاحب مرحوم, میرے کلاس فیلو, جو مشہور تھے چیئرمین کالا کے نام. ہماری برادری کے, آپ کی برادری کے ہیں. اب ان کا بیٹا ہے ارشد مرزا. ارشد بالکل ایسا ہی. اچھا, وہ آپ کے گاؤں کے ہیں. جی. پلس راجہ پرویز اشرف صاحب بھی 1-2 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. اتنی بڑی شخصیات آپ کے علاقے میں ہیں سیاسی. جی. تو سسرال کو اتنی ترقی نہیں مل سکی, اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی اصل بنیادی وجہ میں سمجھتا ہوں نا جی کہ ہمارے ہاں ابھی تک اویئرنیس کی کمی ہے. ہم ابھی تک, وہ کہتے ہیں ڈول کی تھاپ پر بنگڑا, یا تالیاں بجانا, یا ووٹ کو ضائع کر دینا. ریزن کیا ہے کہ میں وہی ادھر ہی آ رہا تھا کہ میں دیکھتا رہتا ہوں سوشل میڈیا پر ہمارے جو سیاسی رہنما ہیں نا, خیر میں کسی کا نیم ہائی لائٹ نہیں کر رہا کیونکہ وہ جاتے ہیں کبڈی کے میچ پر, فٹ بال پہ, کرکٹ گراؤنڈ پر, شملے ان کے ہوتے ہیں باندھے ہوئے, لکس بڑی پرسنالٹی لگی ہوتی ہے, وہ پھیتے کاٹتے ہیں, افتتاح کرتے ہیں. اچھی بات ہے, کرنا چاہیے, یہ ہماری ثقافت بھی ہے, یہ ثقافت بھی ہے, ٹریڈیشنل بھی ہے. لیکن کاش اگر یہ پھیتا کاٹتے یا افتتاح کرتے یا اوپننگ سرمنی کرتے, گجر خان میں کوئی ہیڈ انجری بن جاتا, کوئی ٹراما سینٹر بن جاتا, کوئی کارڈیالوجی ہاسپٹل بن جاتا, کوئی APS لیول کا کالج اسکول بن جاتا, کوئی یونیورسٹی بن جاتی. یہاں اگر یہ پھیتا کاٹتے تو بلیو کریں کہ یہ ہمارے لیے بہت ہی قابل رش کی بات. بڑی محرومیاں ہیں, بڑی محرومیاں ہیں گجر خان میں اسپیشلی, بڑی محرومیاں ہیں. لیکن یونیورسٹی کے حوالے سے میں آپ کو تھوڑا سا اپڈیٹ کر دیتا ہوں. جی. کہ کل سے جو ہمارے سوشل میڈیا پر جو چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ راجہ پرویز اشرف صاحب نے کوئی پنجاب یونیورسٹی کی ٹیم بھجوائی ہے, جنہوں نے کل وہاں پر سروے کی ہے, فیزیبلٹی وغیرہ بنا رہے ہیں اس کی, کہ یہ جو انہوں نے وہ زمین بھی 800 کنال جو ہے انہوں نے ہی خریدی تھی جب وہ سوشل ایکشن بورڈ کے چیئرمین تھے. درمیان میں آپ اس کو 30 سال ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس میں کوئی مطالبہ تھا ہمارا 30 سال سے کہ یونیورسٹی بنائیں. اب راجہ پروفیسر صاحب نے انیشیٹو لیا. پرابلم ہے ان کو کہ پنجاب میں گورنمنٹ ان کی نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود وہ کوشش لگے ہوئے ہیں. کل سے میں دیکھ رہا ہوں سوشل میڈیا پر تو ایک بڑی ہائپ کریٹ ہوئی ہے, بلکہ نام انہوں نے دیے کہ یہ لوگ جو ہیں پنجاب یونیورسٹی کے آئے ہیں, انہوں نے سروے کیا, ملاقاتیں کی, اور اس کا کام جلدی شروع ہونے والا ہے. تو دعا کریں. دیکھیں راجہ صاحب, وہ آپ کی وجہ صحیح ہے, میں اس میں ایگری بھی ہوں. راجہ پروفیسر صاحب نے تحصیل گجر خان میں اچھے کام بھی کیے ہیں. ایون 34 یونٹ کونسل میں گیس ڈیلیور کرنا, پاسپورٹ آفس کا اجرا کرنا, نادرا کا, انڈر پاس کا, اس کے پروسیس کام تو ہیں. لیکن اسٹل ہمارا کوشچن وہیں پر ہے. میں راجہ صاحب سے ایک بار سوال کیا تھا, یہ میں کسی سے ڈرتا نہیں ہوں, کیوں میں نے کہا راجہ صاحب چکوال کے لوگ اور سواوا کے لوگ ٹھیک ہے پارٹ آف پاکستان ہیں, 11 یونٹ کونسل ہماری ہیں, ووٹ ہم آپ کو دیتے ہیں, پرائم منسٹر ہم نے بنایا آپ کو, ٹھیک ہے, ایز اے اسپیکر بنے, لیکن وہ لوگوں فائدہ اٹھا رہے ہیں جہاں پر نہ تو آبادی ہے نہ ہماری ووٹ ہے. تو گلیانہ روڈ کے ساتھ آپ نے اتنی بڑی زیادتی کیوں کی؟ یہ میرا ان کے ساتھ سوال تھا. ایک بڑا کوشچن ہے کہ راجہ پرویز اشرف صاحب کی بھی یہی روڈ ہے. ہاں جی. اور راجہ جاوید اخلاص صاحب یہی روڈ ہے. ہاں جی. اور اگنور بھی یہی روڈ ہوئی ہے. یہی روڈ ہوئی ہے.
अब देखिए मेरा गांव जो है वो सुहावा चकवाल रोड के ऊपर आता है और मैं बजाय गुलियाना रोड के मैं सुहावा से चकवाल की तरफ जाता तो हूँ। खैर यानी भी अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। मेरा इन तमाम से यही गुजारिश है कि अल्हम्दुलिल्लाह आसानियाँ तकसीम करें जी, नेकी के काम में भलाई करें, बेहतरी की तरफ जाएँ, और यहाँ अपना कोई कंट्रीब्यूशन हो सकता है वो आप कंट्रीब्यूशन शेयर करें, बाकी रिवार्ड फ्राम अल्लाह। अच्छा, तो पानी के कोई इश्यूज हैं वहाँ हाँ, पर? पानी का सर हमारे यहाँ एक मोज़ा सस्ता मेन स्टाफ डॉक्टर अजहर साहब है जो हमारे साथ ही हॉस्पिटल प्राइवेट चला रहे हैं। उन्होंने एक छोटा सा कूलर वगैरह साथ का टैंक वगैरह अरेंजमेंट्स किया था, लेकिन जो मेरी ख्वाहिश है वहाँ फिल्ट्रेशन प्लांट होना चाहिए। उसके लिए मैं इंशाल्लाह पूरी तगोदो कोशिश है। शायद मैं कुछ गवर्नमेंट लेवल पर काम ना हो सका, या मैं डीजी साहब से अप्रोच करूँगा या किसी से इस तरह का पानी का। ये 20-25 लाख रुपए का प्रोजेक्ट है, 25 लाख का तो उसमें अगर गवर्नमेंट इन्वॉल्व नहीं होती तो फिर ज़ाहिर है कि एक गांव के लोगों के लिए तो शायद मुश्किल हो जाए। जी हाँ, सही। फिर ये है कि फिर तो इलाके के लोग या पूरी तहसील के लोग जहाँ जहाँ भी हमारे ओवरसीज़ में बैठे हुए हैं, मैं आपका पैगाम मैं उन तक दे देता हूँ। हाँ जी, इसके लिए ओवरसीज़ में हमारे दोस्त बैठे हुए हैं, तो ये फिल्ट्रेशन प्लांट जिसमें मदर फाउंडेशन भी अपना किरदार अदा करेगी और वहाँ पर हम भी मजदूरों की तरह काम करेंगे। मेरी अपील है, जनाब असद मिर्ज़ा साहब की ख्वाहिश है और इनके गांव की ज़रूरत भी है जी हाँ। और वो 4-5 गांव उसके साथ लिंक होते हैं ऐसे ससराल के साथ, तो वहाँ पर जो है फिल्ट्रेशन प्लांट जो है उसकी ज़रूरत है। तो मैं मुखय्यर हज़रात जो पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए हमारे दोस्त, उनसे भी मेरी गुजारिश है कि आप इस कार्य खैर में जो है हिस्सा डालें, मदर फाउंडेशन का प्लेटफॉर्म यूज़ करें या जिस तरह डायरेक्ट इनके साथ कर लें, जो भी करना है, लेकिन ये एक इंतहाई अहम ज़रूरत है। इंतहाई अहम ज़रूरत। तो ये पानी का ये इशू है जो कि आपके मेन स्टाफ जो मरकज़ है आपका, मेन मरकज़, वहाँ पर ज़रूरत है उसकी। अच्छा, रोज़गार की क्या सूरत हाल है? रोज़गार की मोस्टली लोग हमारे फॉरेन में, अच्छा, मिडल ईस्ट में चले जाते हैं रोज़गार के लिए। मैं चाहता हूँ, वही मेरा आखिरी यही क्वेश्चन है कि हमारे यहाँ लोगों के पास बहुत पैसा है, इलाके में काफ़ी लोग अमीर हैं, तो खुदारा कुछ इंडस्ट्री लगाएं, कुछ ऐसे काम करेंगे यहाँ पर कुछ 40-50 बंदों की रोज़गार मिल जाए। जिस तरह देखिए मेरी छोटी सोच थी, मैंने 2-3 स्कूल बना लिए, ठीक है जी, हॉस्पिटल गांव में भी है, बेकरी है, क्योंकि यहाँ पर बच्चों को 40-50 बंदों को रोज़गार मिल गया है। बाकी हम लोग प्लाजे गुजरखान भी ले सकते हैं, पिंडी भी ले सकते हैं, रेंट आ सकता है, लेकिन कोशिश करें कि आप अपने पैसे को ये तो गवर्नमेंट्स के लेवल की बातें होती हैं, कुछ ये अपनी तरफ से कोई सियासतदानों को भी चाहिए। जैसा ये आपका गुजरात है, गुजरांवाला हो गया, सियालकोट हो गया, डोमेस्टिक इंडस्ट्री घरों के अंदर, हाँ जी, काटेज इंडस्ट्री उसको बोलते हैं, काटेज इंडस्ट्री। हाँ जी, घरों में ख्वातीन हैं, बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, माजूर हैं, वो घरों में बैठ के काम कर रहे हैं। ऐसा ही है। ये मैंने फैन इंडस्ट्री के बारे में मुझे एक दोस्त बता रहे थे, उसने कहा जी आप ये देखते हैं जी, ये सिटीजन फैन है, ये GM है, फलां है, ये एक जगह पर नहीं बनते। एक जगह पर एक घर में जालियाँ बन रही हैं, एक घर में वो जो फैन बन रहे हैं, एक घर में मोटरें बन रही हैं, एक घर में स्टैंड बन रहा है, और 20 घरों से मटेरियल इकट्ठा होता है तो एक जगह पर एक पंखा बन जाता है। ये कॉटेज इंडस्ट्री जो है, ये कंट्रीब्यूशन है ना जी, ये हमारा माइंड सेट की बात है। हमारी बेरोजगारी के लिए ये सबसे बड़ा और सबसे सस्ता प्रोजेक्ट है। हाँ जी, कि हर घर को आप रोजगार दें और टेक्निकल रोजगार दें, इसमें टेक्निकल लोग भी पैदा हो जाएंगे, उसके बाद हमारी महरूमियाँ भी ख़त्म हो जाएंगी। बहुत अच्छा आइडिया जी। तो मैंने अब आपका जो सियासतदानों से तो आपके मैंने बस लास्ट मैसेज यही है जी, हमें गुजरखान में ट्रामा सेंटर चाहिए, यूनिवर्सिटी चाहिए, गुजरखान में कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल बन जाए, दौलताला को तहसील बनाया जाए। ये 3-4 बड़े मेगा प्रोजेक्ट हैं। ये दिस इज मैसेज फॉर ऑल पॉलिटिक्स लीडर्स। थैंक यू वेरी मच जी मिर्ज़ा साहब, आपने मुझे टाइम दिया और आपने अपने गांव के जो मसाइल के हवाले से मेरे साथ मुझे आगाही दी और आवाम को भी आगाही दी, और उसके बाद आपका मैसेज जो आपका वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट है वो मैसेज भी हमने कन्वे कर दिया। तो अल्लाह ताला फिर जिसको हिदायत देगा काम हो जाएगा, उसकी तरफ से होते हैं मामलात। बंदे ने खाली इनिशिएट करना होता है या अल्लाह बंदे के दिल में डाल देता है, ये बात कर दो मैंने आपका काम करना है, तो काम तो उसी ने करने होते हैं। इंशाअल्लाह लजीज मदर वेलफेयर फाउंडेशन, देश प्रदेश TV, मिर्ज़ा साहब आपके साथ खड़े हैं। हिज एक्सेलेंसी, थैंक यू वेरी मच। तो आपके साथ खड़े हैं, आपका कोई भी प्रोजेक्ट शुरू होगा तो हम इंशाअल्लाह लजीज अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे। हमने अपने दोस्तों को भी आपका पैगाम दे दिया और इंशाअल्लाह लजीज आपका ये पैगाम चलता रहेगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच। ओके।